Первыми هذا الوقود नाज़रीन, किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम में अहम अफराद और शख्सियात के उतार चढ़ाव, तरक्की व तनज़्ज़ुल, अरूज व ज़वाल का बड़ा गहरा ताल्लुक़ होता है उस माशरे की बुनियादी इक़दार के साथ, यानी वैल्यूज़ के साथ। यानी दूसरे अल्फाज में यूँ कहिए कि अहम अफराद और शख्सियात की जो कामयाबी और नाकामी है उसका बहुत हद तक ताल्लुक़ जहाँ हमें उनकी सोच का, उनकी फ़िक्र का, उनकी सलाहियतों का पता चलता है उनकी कामयाबी और नाकामी से, वहाँ हमें माशरे की इक़दार का, वैल्यू सिस्टम का भी पता चलता है। आज मेरे साथ स्टूडियोज़ में एक ऐसे पाकिस्तानी सियासतदान हैं जिनकी ज़िंदगी के नशेब व फराज को देखते हुए मुझे ये लगता है कि मेरी गलत फहमी है कि हमें पाकिस्तानी पॉलिटिकल सिस्टम की इक़दार का भी, उसकी वीकनेसेस का को भी देखने का और परखने का बहुत हद तक मौका मिलता है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं बैरिस्टर एतज़ाज़ अहसन साहब। एतज़ाज़ साहब, आपको दुनिया टुडे के व्यूअर्स के बिहाफ पे, जो अब टेलीविज़न पे भी हैं और इंटरनेट पे भी हैं वर्ल्ड वाइड, मैं आपको एक वार्म वेलकम करता हूँ। थैंक यू। ऐसा मैं जिस होटल में ठहरा हुआ था आज यहाँ लाहौर में, वहाँ रिसेप्शनिस्ट ने मुझे पूछा कि बड़े दिनों के बाद आप आए हैं, कैसे आए? मैंने कहा मैं बैरिस्टर एतज़ाज़ अहसन हैं, उनके साथ एक सिटिंग के लिए आया हूँ। कहने लगे जी उनसे पूछिएगा कि जब से वकला की तहरीक ख़त्म हुई है वो कहाँ चले गए हैं, गुम हो गए हैं? बिल्कुल गुम तो नहीं हुआ, बदस्तूर हूँ, मौजूद हूँ। लेकिन आपने जो तारुफ़ी अल्फाज पहले कहे हैं इब्तदाई, उनमें जो ऐसा हवाला है जैसे कि ये तासुर लिया जा रहा है, और शायद दुरुस्त भी हो, मैं उससे इनकार नहीं कर सकता, पर यह तासुर के जैसे अरूज के बाद ज़वाल आ गया मुझे। बेशक किसी हद तक इनएक्टिविटी, पॉलिटिकल इनएक्टिविटी है। एक तो मैं वकला की सियासत से 2 साल बड़ी गंभीर सियासत करके, और बड़ा मुश्किल, इतने कॉन्ट्रडिक्टरी मुतज़ाद ख़यालात के दोस्तों को, भाइयों को, साथियों को, बहनों को, सबको साथ रखना एक मकसद के लिए, जिनमें हर किस्म की सोच है, फ़िरके हैं, मसलक हैं, जमातें हैं, हर किसी के अपने, एक बड़ी तगोदौ से 2 साल एक जद्दोजहद करके गुज़रा था। तो जो टेंशन, स्ट्रेस उसकी थी, किसी का फ़ोन शाम को आ रहा है कि वो फ़लाँ नाराज़ हो गया, लिया में कोई, गुजरात में कोई, मुल्तान में कोई इंसिडेंट, पेशावर में हो गया, कोई कराची में हो गया। तो वो सारा करके एक रिलैक्स करने का होता है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक वकला जो कि अवाम की तहरीक बन गई, और इसमें सैकड़ों वकला ने बड़ा हरावल का काम किया, वो कामयाब हुई। अब कामयाबी के बाद भी अगर मैं हर वक्त मेरा ही चेहरा आपको नज़र आता जाए, 2 साल देख देख के लोग तंग आए होंगे, तो लोग यही आपको जो वहाँ आपको मिला होटल में साहब, इसने कहना था एतज़ाज़ साहब को इंटरव्यू करने आए, उनको कहें कुछ अपना ढोल बजाना कम करें। तो लोग अच्छा, लेकिन ये कुछ ना कुछ कहना ही होता है। चेहरे की बात नहीं, लोग ये भी कहते हैं कि जो स्ट्रगल आपकी थी वो महज चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी और उनके जो कोलीग जज ब्रदर्स थे, सिर्फ उनकी रेस्टोरेशन के लिए थी, या अदलिया की इंडिपेंडेंस के लिए, जुडिशरी की इंडिपेंडेंस के लिए थी आपकी स्ट्रगल? दोनों के लिए थी। पहला इसलिए कदम ज़रूरी था कि उसके बग़ैर, उनकी बहाली के बग़ैर अदलिया की आज़ादी की ज़मानत नहीं हो सकती। एक कोई भी जज, मिसाल के तौर पे 3 नवंबर 2007 के बाद आज़ाद नहीं हो सकता था, आज़ाद मनश नहीं हो सकता था, अगर उसके ज़हन में, उसके सामने ये मिसाल रहती कि एक आज़ाद मनश चीफ जस्टिस और आज़ाद मनश जजेस को किस तरह बेचारगी में उनके बच्चों समेत, स्कूल जाने व पढ़ने वाले बच्चों समेत बिल्डिंगों के अंदर 5-5 महीने नज़र बंद रखा, इमारतों के अंदर। ये एक काम परवेज़ मुशर्रफ ने किया, और वो धनधनाते फिरते हैं, सीना तान के बात करते हैं, हैरत होती है। पर खैर, उसके बाद कौन सा जज, अगर उस इक़दाम की तलाफ़ी और नफ़ी ना होती तो कोई आज़ाद अदलिया का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था इस मुल्क में। पहली लेकिन ये मंजिल, बहाली पूरी मंजिल नहीं है, पहला स्टेप है। और उसमें मेरा ख्याल है, मेरे ख्याल में राय में, अभी तक तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने बड़े अच्छे इक़दामात और किए हैं, मुस्बत। ये प्रोसेस है
یہ ایک دن میں ہونے والا اب نہیں ہے. اسی میں مجھے انٹروین کرنے دیجیے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ یہ پروسیس ہے، یعنی پروسیس جو ہے ریفارم کا یا پروگرس کا وہ پرسنالٹی سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک نئی جوڈیشل پالیسی کا اعلان کیا، جس کا اس کا ایک مسودہ سامنے آیا، پھر اس پہ بات شروع ہوئی اپریل سے لے کے اب اس پہ کانفرنس ہو رہی ہے، اور اب جب ہم بات کر رہے ہیں جبکہ یہ کانفرنس اسلام آباد میں ہو رہی ہے، آپ کہیں دور پار سے بھی نہیں نظر آتے اس پروسیس میں، ایڈوائزر بھی نظر نہیں آتے، آپ کی کوئی اسٹیٹمنٹ بھی نہیں، کوئی آرٹیکل بھی نہیں، ایز اف کہ آپ کا جو آپ لائرز موومنٹ کا مین موٹر انجن تھے، تھنک ٹینک تھے اس کا، جو آپ اس کو لے کے چلا رہے تھے، اب آپ اس سارے پروسیس سے لا تعلق ہو گئے. نہیں، میں خیر اکیلا نہیں تھا، بہت سارے تھے، پر بہرحال لا تعلق بھی نہیں ہوا. پر دیکھیں اپنا اپنا کام ہر کسی کا ہوتا ہے. میں ہر کام میں اگر آج چاہوں تو میں کم از کم چیف جسٹس صاحب کے ساتھ ایسا میرا واسطہ تعلق بنا ہوا ہے کہ میں چاہوں تو میں ہر کسی چیز بات میں انٹرفیئر کر سکتا ہوں، اور مجھے وہ شاید روکیں بھی نہ. اگر میں جتنا بھی چاہوں کھینچ کے اپنے اوپر ذمہ داری یا اپنے اوپر کوئی اتھارٹی لینا چاہوں، حالانکہ میں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ میں نے ان کی عدالت میں پیش بھی نہیں ہونا. میں ان کی عدالت میں پیش بھی نہیں ہو رہا ہوں، نہ ہوں گا، ماسوائے کبھی اگر امائکس کیورائی کے طور پہ کسی وہ ہوتا ہے جو صرف عدالت بلا لے کسی وکیل کو اپنے معاونت کے لیے، کسی فریق کے لیے. میں ابھی آپ نے ایک کیس کی پٹیشن دی سی جے صاحب کے سامنے، چیف جسٹس پاکستان کے سامنے، کہ اس کا بینچ تبدیل کر دیں بیکاز میں اس میں پیش ہونا چاہتا ہوں. انہوں نے وہ بات نہیں مانی. ہاں، نہیں مانی. وہ کوئی ایسی انوکھی بات نہیں تھی. وہ بات یہ تھی کہ یہ لوگ جو تھے جن کی طرف سے میں پیش ہونا چاہ رہا تھا، اور جب انہوں نے نہیں مانی، انہوں نے کہا اعتزاز احسن پیش ہوں، تو میں نہیں پیش ہوا. وہ پیش ہو سکتے ہیں، انہوں نے کہا میرے سامنے پیش ہو سکتے ہیں، پر میرا اصولی فیصلہ ہے، میرا فیصلہ غلط نہیں ہے. یہ لوگ میرے حلقے سے متعلق تھے، اور 2 سال میں نے وکالت نہیں کی ڈاکٹر صاحب. میں نے ڈوگر کورٹ میں ایک پیشی نہیں کی. تمام وکلاء پیش ہوتے رہے، میں پیش نہیں ہوا کیونکہ اصولی طور پہ ایز پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن میں نے کہا، جب میں نے جا کے ان کو مائی لارڈ کہہ دیا، اور وہ میرے کیسز اپنے آگے فکس کرتے رہتے تھے تاکہ یہ آئے اور پریس بھی بیٹھا ہو کہ یہ مائی لارڈ کہے تو ایک دم اخبار چھپے اعتزاز احسن ریکگنائزز چیف جسٹس ڈوگر. میں نے نہیں کیا. میں نے کیسز فیسیں واپس کی. یہ میرے حلقے NA 124 کے اصحاب ہیں جو میرے پیچھے پڑے رہے کہ آپ پیش ہوں. میں نے کہا میں نہیں. اب جب میں پیش ہونا شروع ہو گیا بحالی کے بعد چیف جسٹس صاحب کی، تو وہ پھر میرے تھے. اب ہم جیسے میں نے کہا NA 124 سے ان کا تعلق ہے، نادیہ کی مل ان کی NA 124 میں ہے. تو مجھے انہوں نے جب کہا اس دفعہ، تو میں نے کہا کہ جب نئی پٹیشن کوئی ہوگی، فریش پٹیشن، اس میں آپ کے ساتھ آپ کا وکالت کرنے کو تیار ہو جاؤں گا. وہ ہمیں ایک تاثر ہے کہ آپ کو ریلیف نہیں مل رہی. ریلیف نہیں مل رہی آپ پیش ہوتے ہیں، ریلیف نہیں ملتی آپ کو لاہور ہائی کورٹ میں. نہیں، یہ ججز نے اپنا، میں کوئی ہر کیس جیتنے کی ضمانت تو کبھی نہیں دیتا ہوں، نہ پہلے دی نہ ابھی دیتا ہوں، خدارا نہیں، بالکل نہیں. اور کیسز جیتتے بھی ہیں، کیسز ہارتے ہیں. کیسز اپنے میرٹس پہ فیصلے ہونے ہوتے ہیں، کیسز نے، مقدمات نے. لیکن یہ ہے کہ جوڈیشل پالیسی کے تحت تیز در ہو رہی ہے. آج میں 2 مقدمات، ایک دن میں 2 مقدمات میں نے کیے ہیں. دونوں میں بحث مکمل ہو گئی، فیصلہ ریزرو ہوا ہے. 1-2 دن میں، 4 دن میں آ جائے گا. خبر نہیں میرے حق میں آئے گا، خلاف آئے گا. لیکن اس کا میں عرض کر دوں کہ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کا نوٹس آیا کہ میں پٹیشن فائل کر رہا ہوں اس پارٹی کے خلاف سپریم کورٹ میں، ایک نئی پٹیشن. وہ میرے پاس آ گئے. انہوں نے کہا آپ ہماری وکالت کریں. میں کہا کروں گا. اب جب میں وکیل ہو گیا تو پتہ لگا اس کے بعد کہ وہ چیف جسٹس صاحب کے روبرو لگ رہی ہے، پٹیشن لگ گئی ہے. میرے ایڈوکیٹ آن ریکارڈ نے جا کے کہا ایسوسیٹ نے کہ جی انہوں نے پیش ہونا ہے تو آپ نہ سنیں. انہوں نے کہا نہیں، ہم سنیں گے جو اعتزاز صاحب کو کہیں پیش ہوں. پریس والے، میڈیا والے میرے پیچھے پڑ گئے کہ وہ وہیں سے یہ تاثر جو ہے ہو گئی ہے پیش ہونے کی. میں نے کہا نہیں، میں نہیں پیش ہوں گا. ایک لیتے ہیں کوئک بریک، اور بریک کے بعد ناظرین اسی پوائنٹ سے ہم اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے.